مغرب ہونے والی ہے. میں ایک قطعہ سنا دیتا ہوں, ایک قطعہ اور ایک شعر سناؤں گا. شعر ہوگا شبیر بھائی, بہت اچھا آدمی ہے, بہت اچھا انسان ہے. دیکھیے انسان بہت اچھا ہے, اور جب انسان اچھا ہوتا ہے نا تو اس کی جتنی بھی محدار ہوتی ہے, اس کا جتنا عمل ہوتا ہے وہ بھی اچھا ہوتا ہے, کیونکہ انسان اچھا ہے نا. تو بازی یہ ابھی جو ہماری نازل گردہ حکومت ہے ان کے لیے میں نے ایک نظر کہی ہے, وہ ابھی میں فیس بک پہ دوں گا. یہ وطن کے رہنما سب لوٹ اور کھسوٹ میں ہیں. وطن کے رہنما سب لوٹ اور کھسوٹ میں ہیں, اور عوام الجھی رہبروں کے جھوٹ میں ہیں. عوام الجھی ہوئی رہبروں کے جھوٹ میں ہیں, اور لباس دیکھو میسر نہیں غریبوں کو. لباس دیکھو میسر نہیں غریبوں کو, مگر یہ گزرا ہمارے تو سوٹ بوٹ میں ہیں. یہ میرے ابھی نظم ہے, میں کسی کو سناؤں گا. میں ان کے سجا کے لیے خوب شعر میں سنا کے پھر میں تھوڑا چاہوں گا آپ سے. یہ کشتی زیست, کشتی زیست جو طوفان میں گزر ہوتی ہے, کشتی زیست جو طوفان میں گزر ہوتی ہے تو ڈوبنے والے کی تنکے پہ نظر ہوتی ہے. سجا کے لیے ہے کہ زیس جب باقی ہے آزاد سفر ہوتی ہے. زیس جب باقی ہے آزاد سفر ہوتی ہے, رخ کسی سمت ہو, رخ کسی سمت ہو, منزل پہ نظر ہوتی ہے.